पाकिस्तानी का हमारा एक थोड़ा सा अलमिया और अनफॉर्चुनेट सिचुएशन रही है कि इंडिया के बारे में हम एक स्पेसिफिक स्टैंड पॉइंट से बात तो करते हैं, मगर हमें उस वास्ट और इतने डाइवर्स कंट्री का ज़्यादातर जनरल पॉपुलेशन को इल्म नहीं। तो आज मैंने सोचा ज़रा थोड़ी सी इंडिया के बारे में बात की जाए, जोग्राफ़ी की और जो डाइवर्सिटी की, और क्या चीज़ है ये जो स्पेसिफिकली नॉर्थ साउथ की इंडिया की डिवाइड है, वो किन चीज़ों की और किन फैक्टर्स की वजह से, और हाउ इट इम्पैक्ट्स द नॉर्मल लाइफ ऑफ एन इंडियन। तो नॉर्थ साउथ डिवाइड जो है इंडिया की, वो रेफर करती है सोशो इकोनॉमिक और कल्चरल डिवाइड को बिटवीन द नॉर्थर्न एंड साउदर्न रीजन्स ऑफ द कंट्री। और ये मैनिफेस्ट करती है अपने आप को डिफरेंट तरीके से, इकोनॉमिक डेवलपमेंट में, लैंग्वेज में, पॉलिटिक्स में, कल्चर में, और इवन के क्लाइमेट में। तो पहले तो हम शुरू होते हैं कि जोग्राफिकल और क्लाइमेट डिफरेंसेस क्या हैं। अगर हम बात करें जोग्राफी की, तो नॉर्थ इंडिया जो है जनरली उसको इंक्लूड करता है, रेफर करता है स्टेट्स लाइक यूपी, बिहार, हरियाणा, पंजाब, दिल्ली, मध्य प्रदेश, और जो दूसरे हिमालयन रीजन्स हैं वो नॉर्थ इंडिया को रेफर करते हैं। काफ़ी ज़्यादा वास्ट प्लेन्स जनरली हैं, हार्श विंटर्स हैं, और लार्ज रिवर्स जैसे कि गंगा और यमुना है वो यहाँ पे हैं। साउथ इंडिया ऑन दी अदर हैंड जो है वो कंसिस्ट करता है स्टेट्स लाइक केरला, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, तमिलनाडु, और जो यूनियन टेरिटरी है लक्षद्वीप की, उससे यहाँ पे जनरली जो है वो ट्रॉपिकल क्लाइमेट होता है, रेनफॉल काफ़ी ज़्यादा होती है, और ह्यूमिडिटी काफ़ी ज़्यादा होती है। जनरली यहाँ पे जो लैंड है माउंटेनस है, और कोस्टल प्लेन्स भी काफ़ी ज़्यादा हैं। तो ये जो जोग्राफिकल डिफरेंसेस हैं, ये भी इनकी वजह से इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ का भी फ़र्क हमें नज़र आता है। नॉर्थ इंडियन जो स्टेट्स हैं वो फोकस हैं एग्रीकल्चर पे, स्पेशली जो है वीट और राइस की कल्टीवेशन पे, जबकि जो साउथ है वो कैश क्रॉप्स जैसे कह लें, प्लांटेशंस हैं जैसे कि टी होगी, कॉफ़ी होगी, और स्पाइसेस, इन पे फोकस है, और फिशिंग पे भी काफ़ी फोकस है बिकॉज ऑफ कोस्टल एक्टिविटी, कोस्टल प्रेजेंस। अब हम आते हैं जो इकोनॉमिक डिस्पैरिटीज़, जो फ़र्क है इकोनॉमिक, उस पे आते हैं। साउथ इंडिया की बात से शुरू करते हैं। तो हिस्टोरिकली जो है वो मोर इंडस्ट्रियलाइज रहा हुआ है, अर्बनाइज रहा हुआ है कंपेयर टू द नॉर्थ। जैसे स्टेट्स लाइक तमिलनाडु, कर्नाटका, केरला, उन पे भी देखें तो आईटी हब्स हैं बेंगलोर में, हैदराबाद और चेन्नई, जो कि साउथ को एक कंट्री का आईटी सेक्टर में लीडर के तौर पे सामने लाते हैं। जबकि नॉर्थ इंडिया की बात करें तो ज़्यादातर एग्रेरियन रहा हुआ है, जबकि उनकी इकॉनमी भी है वो लार्जली फोकस करती है एग्रीकल्चर पे, स्पेशली वीट हो गया, राइस हो गया, और शुगर केन हो गई। उत्तर प्रदेश और बिहार जो है वो अगर बात करें तो वो सम ऑफ द लीस्ट इंडस्ट्रियलाइज स्टेट्स हैं इंडिया की, और इसकी वजह से जो है वो रीजन की जो स्लो इकोनॉमिक ग्रोथ है उस पे कंट्रीब्यूट करते हैं। जहाँ तक बात हो गई जीडीपी और ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स की, तो जो सदर्न स्टेट्स हैं वो कंसिस्टेंटली रैंक करती है हायर ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स इंडिकेटर्स लाइक लिटरेसी रेट हो गया, हेल्थ केयर क्वालिटी होगी, और ओवरऑल क्वालिटी ऑफ लाइफ होगी कंपेयर टू द नॉर्थ। जैसे कि फॉर एग्जांपल केरला जो है हैज़ वन ऑफ द हाईएस्ट लिटरेसी रेट्स एंड लाइफ एक्सपेक्टेंसी रेट्स इन द कंट्री, जबकि उसके ऑन द कॉन्ट्ररी स्टेट्स लाइक यूपी एंड बिहार दे ऑफन लैग बैक इन सच इंडिकेटर्स। जीडीपी की जहाँ तक बात करें तो सदर्न स्टेट्स इन 2023-2024 contributed roughly 30% of the GDP of India, which is largest among all the regions of India. नेक्स्ट हम आते हैं जी कल्चरल एंड लिंग्विस्टिक डिफरेंसेस में। लैंग्वेज जो है वो वन ऑफ द प्राइमरी मार्कर्स ऑफ कल्चरल डिस्टिंक्शन, जैसे कि हमें पता होता है। तो नॉर्दर्न इंडिया predominantly speaks Hindi and its various dialects along with languages like local languages like Punjabi and Bengali. South जो है उसके on the contrary however speaks Dravidian languages such as Tamil, Telugu, Kannada और मलयालम। और इसकी वजह से जो कल्चरल प्रैक्टिसेस भी हैं ना उनकी डिस्टिंक्ट उनकी कल्चरल हेरिटेज है, और उसमें भी हमें नज़र आता है इन्फ्लुएंस एंशिएंट ड्राविडियन ट्रेडिशंस का। जबकि नॉर्थ में जो इन्फ्लुएंस कल्चरल हेरिटेज का है वो इंडो आर्यन कल्चर्स का नज़र आता है, और वो शेप किया जाता है हिस्टोरिकल इवेंट्स से भी शेप हुआ हुआ नज़र आता है हमें। मुगल एम्पायर होगी जैसे कि, और लेटर ऑन ब्रिटिश कॉलोनियल एम्पायर। तो ये नदर्न ट्रेडिशंस जो है इन सब चीज़ों से शेप अप हुए हुए हैं ओवर द ईयर्स। जहाँ पे बात करते हैं खाने की या क्यूजीन की, नदर्न जो इंडिया की क्यूजीन है वो बेसिकली करेक्टराइज बाय वीट बेस्ड डिशेस, जैसे कि नान, पराठा, रोटी ये हो गई, डेयरी प्रोडक्ट्स हो गए, पनीर हो गया, और रिच ग्रेवीज हो गई। जबकि साउथ इंडिया जो की क्यूजीन है वो मोस्टली है राइस सेंट्रिक, विद डिशेस लाइक डोसा, इडली, सांबर और रसम।
اور یہ ڈومینیٹ کرتی ہیں ساؤتھ کی کلینری لینڈسکیپ کو. نیکسٹ ہم بات کرتے ہیں ایجوکیشن اور لٹریسی ریٹ کی. تھوڑا سا ٹچ کیا تھا مگر تھوڑا سا بیکاز ڈفرینسیشن بہت ہے اس میں بات کرنا چاہوں گا. ساؤتھ انڈیا جو ہے وہ کنسسٹنٹلی پرفارم کرتا ہے نارتھ کو ان ٹرمز آف لٹریسی ریٹ اینڈ ایجوکیشنل اسٹینڈرڈس. ایگزامپل اس میں اسٹینڈ آؤٹ جو ہے وہ کیرلا کی ہے جہاں کا لٹریسی ریٹ ہے ابو 90%. وہاں پہ اسٹرانگ ایمفیسس رہا ہے ایجوکیشن پہ سنس ارلی 20th century. اب آن دی ادر ہینڈ جو ہے بہت ساری ناردرن اسٹیٹس ہیں انڈیا کی لائک بہار ہو گیا, اتر پردیش ہو گیا, ان کو کافی چیلنجز رہے ہوئے ہیں ان ایجوکیشن, اور اسی چیلنجز کی وجہ سے ان کے جو لٹریسی ریٹ ہیو بین لوور اور ایجوکیشنل آؤٹ کمز ہیو بین پور. اسی ڈفرینسیشن کی وجہ سے ساؤتھ میں ہم دیکھتے ہیں کافی زیادہ ورلڈ کلاس ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز جو ہے اور فیلڈز کافی زیادہ ابھر کے سامنے آئے ہیں. فار ایگزامپل آئی آئی ٹی مدراس ہو گیا, آئی آئی ٹی حیدرآباد ہو گیا, آئی آئی ٹی بنگلور. ہمیں انسٹیٹیوٹ نارتھ میں بھی نظر آتے ہیں مگر جنرلی ہیو بین لیگنگ بیہائنڈ ڈیولپمنٹ آف انفراسٹرکچر اینڈ پرائیویٹ ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن ان نارتھ. اب ایک بہت امپورٹنٹ ڈفرینس نظر آتا ہے پولیٹیکل گورننس ڈفرینسز. اور پولیٹیکل لینڈسکیپ کی بات کریں تو جو ساؤتھ میں ہے وہ ٹینس ٹو بی مور اسٹیبل اور سینٹرڈ اراؤنڈ اسٹرانگ ریجنل آئیڈینٹیز, جبکہ نارتھ میں ہمیں نظر آتا ہے بہت ریجنل اور نیشنلسٹ پارٹیز لائک بی جے پی ہو گئی اور مور نیشنل پارٹیز لائک کانگریس, ان کا مور ریجنل مور انفلوئنس رہا ہے. جبکہ ساؤتھ میں جیسے ریجنل لیڈرز ہیں اے آئی اے ڈی ایم کے ہو گیا اور ٹی ڈی پی ہو گیا, ان کا انفلوئنس نظر آتا ہے. اور اس کی وجہ سے گورننس کی اگر ہم بات کریں تو سدرن اسٹیٹس ہے وہ ہائی لیول آف گورننس ہے ان کا, اور پبلک سروسز ڈلیوری پہ کافی فوکس ہے. اسٹیٹس لائک کیرلا اینڈ تمل ناڈو ہیو مور progressive policies in areas like health care, social security and welfare. اور اس کے جو رزلٹ ہے وہ جیسے میں نے پہلے بات کی وہ ہمیں نظر آتا ہے ان ٹرمز آف ہائر ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکیٹرز اور سگنیفیکنٹ امپروومنٹ ٹورڈز ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکیٹرز. اور ان کی وجہ سے اور جو گورننس امپیکٹ ہے ہمیں نظر آتی ہے بہت ساری نارتھ ساؤتھ مائگریشن, بیکاز امپلائمنٹ اپرچونیٹیز جیسے میں نے کہا آئی ٹی سیکٹر میں زیادہ ہیں, اور یہ جو مائگریشن ہے نیٹ مائگریشن ریسنٹ ایئرس میں اسپیسیفکلی نارتھ ساؤتھ کافی زیادہ رہی ہے. تھوڑا سا ہسٹوریکل کانٹیکسٹ بھی میں دے دوں کلونیل لیگیسی نے کتنا شیپ کیا ہے یہ نارتھ ساؤتھ انڈیا کی ڈیوائڈ کو. تو ڈیورنگ برٹش کلونیل رول جو ٹریجیکٹری تھی نارتھ ساؤتھ کی جو اسٹیٹ کی وہ کافی ڈفرینٹ رہی ہے. نارتھ واز مور فوکسڈ آن دا ایگریکلچر ریسورسز while the south was also was still focused on some industrial activities. For example ٹیکسٹائل ایکٹیویٹی جو تھی کوئمبٹور میں وہ کافی تھی. جبکہ انڈیپینڈنس کے بعد ساؤتھ بینیفٹڈ فرام مور پلان انڈسٹریلائزیشن ڈیو ٹو اٹس گورننس ڈفرینسز جو میں نے پہلے بات کی, اور اس کی وجہ سے جو کی انڈسٹریز ہیں وہ ساؤتھ میں ڈیولپ ہوئیں اور انسٹیٹیوشنز بھی ان کی وجہ سے ڈیولپ ہوئے. تو جو ہسٹوریکلی جس طرح شیپ اپ ہوا ہے ڈیو ٹو دا کولونیل لیگیسی which has also contributed South's more progressive policies actually. اور فائنلی تھوڑی سی میں بات کرنا چاہوں گا سوشل اور ریجنل آئیڈینٹی. ساؤتھ کی اگر سے بات شروع کریں there is a strong regional identity in South with movements for language, culture and state rights being more pronounced. In the 1950s and 60s اگر ہم دیکھیں وہاں تب سے ہی اینٹی ہندی ایجیٹیشن فار ایگزامپل تامل ناڈو میں چلی, وہ کافی میجر ایونٹ تھا اور اس نے کافی شیپ کیا پولیٹیکل اور کلچرل لینڈسکیپ آف دا ساؤتھ. اور ہم یہی موومنٹ ہم ریسنٹلی بھی دیکھ رہے ہیں بہت زیادہ ان اسٹیٹس لائک تامل ناڈو ویئر دیر از اے اسٹرانگ ایجیٹیشن اور پش بیک ٹورڈس ہندی. ان کانٹراسٹ اگر ہم دیکھیں نارتھ میں جنرلی اسپیکنگ اٹ از مور لنگوسٹکلی ہوموجینیس. دو اسٹیٹس لائک پنجاب اینڈ ہریانہ اسٹرانگ ریجنل آئیڈینٹیز ایز ویل, اور وہاں پہ اوبیسلی پوسٹ انڈیپینڈنٹ موومنٹس بھی چلتی رہی ہیں اور پولیٹیکل اسٹرگلس بھی رہی ہیں. مگر کمپیئر ٹو دا ساؤتھ کمپیریٹیولی اسپیکنگ از جنرلی مور linguistically homogeneous. تو ان شارٹ یہ تھوڑا سا میں اوور ویو دینا چاہتا تھا آف دا ٹو اسپیشلی پاکستانیز بٹ آلسو ٹو ادر آڈینسز کہ یہ جو نارتھ ساؤتھ ڈیوائڈ ہے انڈیا یہ ریپرزینٹ کرتا ہے ایک بہت کمپلیکس اکنامک سوشل اور کلچرل فینومینا کو, اور اس نے کنٹریبیوٹ کیا ہے اوور دی ایئرس بہت زیادہ ان ڈسپیرٹیز کو بٹوین نارتھ اینڈ ساؤتھ. جبکہ جو ان آل دیز فیکٹرز جو میں نے کہے ان کی وجہ سے ساؤتھ ٹینڈس ٹو جنرلی آؤٹ پرفارم نارتھ ان ٹرمز آف اکنامک گروتھ ایجوکیشن اینڈ گورننس. مگر آن دی ادر ہینڈ نارتھ ریمینس لارجر اینڈ مور پولیٹیکلی انفلوئنشیل ان سرٹن ایسپیکٹس, اور اس کی میجر جو وجہ ہے جو پاپولیشن آف انڈیا ہے
اٹ از مور کانسنٹریٹڈ ان دا نارتھ، اور اس کی وجہ سے ریپرزنٹیشن جو ہے ان دا لیجسلیچر اسمبلی آف نارتھ انڈیا از اسٹل وے ہائر دین ساؤتھ، اور اس کی وجہ سے ان ٹرمز آف الیکٹورل پاور اور نیشنل پالیٹکس وہاں پہ اور ناردرن انڈیا کا جو ہے انفلوئنس زیادہ ہے. تو آئی ہوپ یو لائک دس جنرل اوور ویو، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور اس کو ویڈیو کو بھی لائک کریں ٹو ہیلپ می اسپریڈ دا میسج، اینڈ اسٹے ٹیون فار مور ایجوکیشنل کانٹینٹ لائک دیٹ in future. Thank you.